السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا دوست حق نواز ہمرو، جیسا کہ میرا چینل ہے حق نواز ہمرو لکنگ ہینڈسم۔ کچھ نظارہ ہے میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں جو بارش کے بعد ہوا ہے، سو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرے، لائک کرے اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو واچ کرے۔ تھینک یو۔